إنما يخشى الله من عباده العلماء. جرأت کا نام ہے دیوبند والے عالی مقام ہے دیوبند والے جرأت کا نام ہے دیوبند والے عالی مقام ہے دیوبند والے جرأت کا نام ہے دیوبند والے عالی مقام ہے دیوبند والے دامن مصطفی مل جائے نعمت پارسائی مل جائے اور جن سے روشن ہے بزم عالم ان کے در کی گدائی مل ان کے در کی گدائی مل جائے جان شیر اور سماعت بچایا نار دوزخ سے بچایا نار دوزخ سے عنایت اس کو کہتے ہیں بچایا نار دوزخ سے عنایت اس کو کہتے ہیں خدا سے پہلے بخشایا شفاعت اس کو کہتے ہیں اور تولد جب ہوئے ختم الرسول تو دونوں شانوں پر آیا مہر نبوت تھی رسالت اس کو کہتے ہیں آیا مہر نبوت تھی رسالت اس کو کہتے ہیں جو کافر آئے پہرم تیان تو جان کو فوراً کیا انگلی سے دو ٹکڑے رسالت اس کو کہتے ہیں کیا انگلی سے دو ٹکڑے اشارت اس کو کہتے ہیں حجت نے عاشق حضرت وہ سن کے شیر منشی کے کہیں گے مرحبا کے ساتھ سمدحت اس کو کہتے ہیں کہیں گے مرحبا کے ساتھ تم دہت اس کو کہتے ہیں.